मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम फ़ोर आलमी चैनल करबला मुक़द्दसा से प्रोग्राम मारिफ़त मुंतज़र अजलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ को आप इस वक्त मुलाहिज़ा फ़रमा रहे हैं। और अगर आप हमारे प्रोग्राम्स को देखना चाहें तो जादू टीवी, रोको टीवी, अमेज़ॉन फायर टीवी, एप्पल टीवी और बहावनगर गुजरात हिंदुस्तान में हुसैनी चैनल के तवस्सुत से हमारे प्रोग्राम्स को मुलाहिज़ा किया जा सकता है। और उसके अलावा हमारा एक एप्लीकेशन भी है जिसको आप डाउनलोड करके दुनिया के किसी भी कोने से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम टीवी के तमाम नशरियात को मुलाहिज़ा फरमा सकते हैं। और इसके अलावा करबला मुक़द्दसा की नूरानी फ़िज़ाओं को भी आप मुलाहिज़ा फरमा सकते हैं और ज़ियारत कर सकते हैं। और इसके अलावा साइट भी है, और वो हज़रात जो सोशल मीडिया के ज़रिए से हमें फ़ॉलो करना चाहते हैं तो यूट्यूब, इंस्टाग्राम और फेसबुक के ज़रिए से भी हमारे नशरियात को देखा जा सकता है, मख़सूसन लाइव नशरियात को। गुफ्तगू का सिलसिला हज़रत बक़ियतुल्लाहिल आज़म इमाम ज़माना अजलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ और अयाम मुहर्रम के उन्वान से हमारी गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। और आज के इस प्रोग्राम में हम कोशिश करेंगे कि माने जज़ा को आपकी खिदमत में शरह दे सकें और उसको आपकी खिदमत में बयान कर सकें। जैसे हदीस में वारिद हुआ है कि हर किस्म की जज़ा मकरूह है माँ सिवाय वो जज़ा जो सैयद शुहदा हज़रत अबी अब्दुल्लाह हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लिए किया जाए। जज़ा का माना क्या है? जज़ा किस चीज़ को कहते हैं? जज़ा को अगर मैं आसान उर्दू ज़बान में आपके लिए बयान करना चाहूँ तो जज़ा का माना है जैसे किसी एक ख़ातून का जवान बेटा जब दुनिया से चला जाता है तो उसकी जो हालत होती है, कभी अपने बालों को नोचना, कभी अपने गिरेबान को चाक कर देना, कभी अपने आप को तमाचा मारना, इस किस्म की हालत को जज़ा कहते हैं। और ये फ़ेल जो है मकरूह है माँ सिवाय हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लिए, जो कि सराहतन हदीस मौजूद है कि जज़ा जो है वो सैयद शुहदा अलैहिस्सलाम के लिए माजूर है, यानी अजर है उसका। अगर कोई शख्स जज़ा करता है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए तो ये हालत जो है वो इसका सवाब मिलता है, और बेहिसाब सवाब, ये नहीं कि कम सवाब, बहुत ज़्यादा सवाब। बल्कि बाज़ रिवायात में यह है कि हत्ता अश्क बहाने का, जज़ा की हालत अश्क बहाने से बहुत ज़्यादा है। अश्क बहाना यानी आपकी आंख से आंसू जारी हो जाए, तो उसके लिए ये रिवायत है कि उसका कोई अजर नहीं दे सकता माँ सिवाय खुदा के, यानी कोई अजर उसका हिसाब नहीं कर सकता। कोई भी खलाइक में से कोई ऐसा नहीं है जो उसके अजर का अंदाज़ा लगा सकते कि इसका कितना सवाब है, यानी जिसके आंख में आंसू आ जाए और ची जाए कि एक शख्स जो है वो जज़ा की हालत में पहुंच जाए। जो जज़ा का हुक्म है, यानी ख़ुद मज़हब शिया के अंदर मैं बात कर रहा हूँ, और जो दूसरे मज़ाहिब है उनकी अपनी जगह पर, वो उनके साथ हमारा कोई ताल्लुक़ नहीं है, वो अपने एतबार से जैसी भी करें। लेकिन हमारे मज़हब के अंदर जो इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हदीस है कि जो शख्स इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए जज़ा करता है, यानी बेताबी करता है, बेकरारी करता है, इस किस्म के मानों में बेकरारी, बेताबी, वो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के लिए जो शख्स करता है उसके लिए सवाब है, अजीब सवाब है। यानी आप यहाँ अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हालत जज़ा क्या है। इस वक्त सख्त गर्मी है, सख्त गर्मी का मौसम है, और आप करबला मुक़द्दसा में देख रहे हैं कि बहुत सारे तादाद में ज़ायरीन दुनिया भर से आए हुए हैं और यहाँ पर अज़ादारी में मशगूल है। ज़ाहिरन ये गर्मी जो है वो नुकसानदेह गर्मी है, चूँकि हो सकता है इंसान बीमार हो जाए, लेकिन ये लोग चूँकि हालत जज़ा में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के इश्क में इस हवा को बर्दाश्त कर रहे हैं। हालत जज़ा है। एक शख्स जो है सीने पर ज़ोर से हाथ मारना, यह हालत जज़ा है, सवाब है इसका।
ایک شخص جو ہے وہ زنجیر زنی کر رہا ہے، اپنا خون بہا رہا ہے، یہ جزا ہے۔ یقیناً ان تمام پر کچھ نہ کچھ روشنی ڈالنے کی کوشش کریں گے۔ یہاں پر لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک، پروگرام کے نیکسٹ سیگمنٹ میں آپ کے حاضر خدمت رہیں گے۔ دوبارہ حاضر خدمت ہے۔ اس وقت آپ پروگرام معرفت منتظر اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کو ملاحظہ فرما رہے ہیں، اور آج کی ہماری گفتگو جزا سید شہداء علیہ السلام کے غم میں اگر کوئی مومن جزا کرے تو اس کا کیا اجر و ثواب ہے، اس عنوان سے ہماری گفتگو ہے۔ اور پروگرام کے ابتدائی دنوں میں جو محرم کا شروع ہو چکا تھا، یقیناً اس میں زیارت ناہیہ کا وہ معروف اور مشہور جملہ جو صاحب الزمان اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف سے میں نے تلاوت کرنے کا شرف حاصل کر لیا تھا کہ امام اپنے جد مظلوم کے غم میں خون کے آنسو روتا ہے، یہ صراحتاً زیارت ناہیہ کے جملے ہیں۔ اور یہاں سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ یعنی ایک دفعہ انسان کا رونا، سوگ منانا، اور ایک دفعہ جو ہے وہ غم ہے۔ غم اور سوگ میں بھی فرق ہے۔ سوگ 3 دن سے زیادہ نہیں ہوتا، لیکن غم جو ہے یہ ہمیشہ رہتا ہے، یعنی جب تک انسان زندہ ہے اور جب دنیا سے چلا جائے غم ہے، یعنی دل میں وہ تکلیف اور غم اور ارمان یہ انسان کے رہتا ہے۔ تو اس عنوان سے میں عرض کروں کہ خود امام زمانہ اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف یعنی اس قدر اپنے جد کے غم میں غمگین ہے کہ خون کے آنسو بہاتے ہیں۔ اور امام سجاد علیہ السلام جو کہ کل ہم عرض کر رہے تھے کہ خود اس قدر امام گریہ فرماتے تھے 40 سال تک، کیونکہ روایت کا جملہ ہے کہ 40 سال، یہ 40 سال کا لفظ جو ہے یہ خود روایت میں وارد ہوا ہے کہ امام نے اپنے والد گرامی یعنی عاشورہ کے بعد اپنے والد کے لیے 40 سال تک گریہ کرتے رہے، بعض روایات میں 20 سال تک، یعنی ایک عمر ہے جب تک امام رہے گریہ فرماتے رہے۔ اور ایک روایت وہ بھی تھی کہ جب فرمایا کہ جب امام محمد باقر علیہ السلام کے سامنے اگر کسی دن کوئی شخص امام حسین علیہ السلام کا ذکر کرتے تو امام جو ہے اس دن پھر مسکراہٹ اس کے چہرے پر کوئی نہیں دیکھتا تھا۔ یہ حالات وہ ہے کہ جس حالت کو یعنی خود خون کے آنسو رونا، یعنی گریہ کرنا یہاں تک کہ خون آ جائے، یہ حالت ہے حالت جزا، بے قراری کا عالم۔ انسان کا جتنے سے بڑا عزیز ہی کیوں دنیا سے نہ چلا جائے، حالت جزا کچھ وقت کے لیے ہے، لیکن پھر کیا ہو جاتا ہے، وہ آہستہ آہستہ بھول جاتا ہے یا اس کے دل کو سکون مل جاتا ہے، بہرحال اس چیز کو تھوڑا سا وہ بھول جاتا ہے، پھر وہ حالت نہیں رہتی۔ لیکن سید شہداء علیہ السلام کی جو صراحتاً جزا کے لیے، یعنی اگر کسی دوسرے میت کے لیے انسان یہ حالت اپنا لے کہ مثلا گریبان کو چاک کر لے یا اس قدر گریہ شروع کر دے کہ عجیب و غریب طریقے سے، تو یہ حالات جو ہے اس کو مکروہ قرار دیا گیا ہے۔ روایت کا جملہ ہے، امام صادق علیہ السلام فرمایا کہ ان البقاء والجزاء مکروہ، فرمایا کہ گریہ کرنا اور جزا کرنا، یہ دیکھیں گریہ اور جزا میں فرق ہے۔
جو کہ حدیث میں وارد ہے۔ جزا کا آپ بکا ترجمہ نہیں کر سکتے، چونکہ رونا اور چیز ہے اور جزا کرنا اور چیز ہے۔ جزا جو ہے جو حالت بیتابی میں انسان، جیسے عرض کر چکے ہیں کہ گریبان کو چاک کر دینا اور منہ پر تماچا مارنا یا زنجیر زنی کرنا یا کما کرنا، یہ سب حالات جو ہے وہ جزا کی حالت ہے۔ تو فرمایا کہ یہ سب کیا ہے؟ مکروہ ہے لعبد فی کل ما جزع، کسی وقت بھی یہ کام کرے، کسی کا والد فوت ہوا ہے، کسی کی والدہ فوت ہوئی ہے، کسی کا کوئی رشتہ دار فوت ہوا ہے، بھائی فوت ہوا ہے، بیٹا فوت ہوا ہے، یہ سب حالات یہ جزا کرنا اور رونا حتیٰ روایت میں جو ہے رونا اور یہ کرنا مکروہ ہے۔ ما سوائے ما خلل بکا علی الحسین ابن علی علیہ السلام، فرمایا کہ ما سوائے امام حسین علیہ السلام کے اوپر کہ فَإِنَّهُ فِيهِ مَعْجُورٌ، اس کا اجر بھی ہے، اجر بھی دیا جاتا ہے۔ یعنی انسان اگر حالت جزا میں آ جائے تو یہاں سے بہت سارے باب اور بہت ساری چیزیں جو ہے وہ سمجھ میں آ جاتی ہے۔ یہ حدیث بہت ساری جگہوں پہ یہ موجود ہے، اور اس میں سے ایک حوالہ جو ہے وہ خود کتاب شریف کامل الزیارات ہے، جس کا مؤلف جعفر ابن محمد قولوی انہوں نے یہ حدیث نقل فرمائی، اور بھی بہت ساری کتابوں میں یہ موجود ہے یہ حدیث۔ اور اسی طریقے سے عالم جلیل القدر شیخ محمد حسن النجفی صاحب جواہر الکلام، جو کہ بڑی مشہور کتاب ہے، اور یہ بھی ہمارے پاس ایک چیز ہے کہ خود جواہر الکلام میں اس جزا کا معنی محمد حسن النجفی شیخ آیت اللہ شیخ محمد حسن النجفی علی اللہ مقامہ الشریف، وہ خود کے اس کتاب کے اندر جو جواہر ہے، جو کہ بہت سارے جلدیں ہیں اس کی، یعنی یہ کتاب جو ہے یہ بھی بہرحال معروف ہے کہ جس نے جواہر نہیں پڑھی اس کو کم از کم فقہ کی سمجھ نہیں آ سکتی۔ یہ ایک معروف قول ہے۔ بہرحال کس حد تک علماء کرام اس سے متفق ہے، کس قدر متفق نہیں ہے، چونکہ جب ابتدائی کتب کا شروعات جب ہوتی ہے، مثلا شرح الاسلام ہے یا تبصرۃ المتعلمین ہے یا شرح لمہ ہے، اس کے بعد جو ہے وہ مقاصد ہے، بہت ساری یہ فقہی یعنی ایک طریقے سے استدلالی کتابیں ہیں۔ لیکن بہرحال یہ علماء کے درمیان ہے کہ ملا وہ شخص بن سکتا ہے علوم اسلامیہ میں، یعنی خصوصاً فقہ کے اندر، جس نے ملا محمد حسن النجفی کی جواہر الکلام پڑھ لی۔ یعنی جواہر الکلام اس قدر جامع اور کامل کتاب ہے کہ مکمل وہ اصطلاحات اور استخراج فقہی کا ایک طریقہ اس میں واضح ہوتا ہے، تو بڑی معروف کتاب ہے۔ وہاں پر بھی وہ جزا کی اس حدیث کو مد نظر رکھتے ہوئے، یعنی یہ حدیث اس قدر مستند ہے کہ شیخ جو ہے وہ اس کو اپنی کتاب جواہر الکلام میں لے کے آتے ہیں، اور وہاں پر کہتے ہیں کہ میں اس چیز سے یہ استخراج کرتا ہوں کہ شیعیان حضرت امیر المومنین علیہ السلام کے لیے سید شہداء علیہ السلام پر جزا کرنا جائز ہے۔ یعنی اس قدر دقیق طریقے سے کہ خود شیخ جو ہے اس حدیث کو اپنی کتاب جواہر الکلام میں اس کا حوالہ دے کے جزا کے اوپر بحث کرتے ہیں۔ کس قدر یہ حدیث جو ہے وہ کس قدر مستند ہے، آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وہ کتاب کی جس سے نہ پڑھنے، اگر کوئی نہ پڑھے تو فقہ کی سمجھ نہیں آتی، یعنی انسان جو ہے وہ فقہ کے اندر مکمل تسلط حاصل نہیں کرتا جس نے جواہر الکلام نہ پڑھی ہو۔ اب جواہر الکلام کا جو ہے شیخ محمد حسن النجفی وہ اس حدیث کو جو ابھی میں آپ کی خدمت میں پڑھ رہا تھا کہ ان البکاء والجزاء مکروہ لعبد، یہ والی حدیث جو ہے لا کے جزا کے اوپر کہتے ہیں کہ جزا جو ہے وہ جائز ہے سید شہداء علیہ السلام کے غم میں، ما باقی جگہوں پر جو ہے وہ نہیں ہے۔ اور ایک حدیث مزید بھی جزا کے عنوان سے جو کہ اعمالی توسی میں صفحہ نمبر 162 پہ وہ فرماتے ہیں کہ کل الجزع والبقاء مکروہ، تمام کے تمام جزا اور بقا جو ہے وہ مکروہ ہے کسی ایک شخص کے لیے، جو بھی کرے، کسی کا عزیز فوت ہوا ہے، کسی کا کوئی بھی فوت ہوا ہے، وہاں پر جو ہے یہ مکروہ ہے، سوا الجزع والبقاء علی الحسین علیہ السلام، ما سوائے سید شہداء علیہ السلام کے اوپر کہ بقا بھی صحیح ہے اور جزا بھی صحیح ہے۔ یعنی یہاں پر ہم دلیل کیا پیش کرتے ہیں کہ ایک دفعہ انسان گریہ کرتا ہے۔ بہت سارے لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ معصومین علیہ السلام کے دور میں یہ چیزیں نہیں تھی، تو آج ہم کیوں لے کے آ رہے ہیں؟ نہیں جی، احادیث میں موجود ہے، شعائر حسینی اور خود
आज़ादारी करना, इसके दलाइल यानी इसी जज़ा के कैद में आ जाती हैं सब चीज़ें। यानी मुराद यह है कि अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का दौर जो था वो सिर्फ़ एक मुख्तसरन एक आज़ादारी का जलसा होता था और वहाँ पर ज़ाकिर जो है वो पढ़ते थे और अहले बैत अलैहिस्सलातु वस्सलाम गिरिया फरमाते थे। इस हद तक थी बात। लेकिन चूंकि उस दौर में हालात कुछ इस तरीके से, इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम का दौर, इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम का दौर और इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम का दौर, ये सब के सब अदवार आपके सामने हैं कि बनी उमैया, बनी मरवान और बनी अब्बास जैसे जालिम हुक्मरान और फासिद हुक्मरान वहाँ पर हुकूमत कर रहे थे, जो कि शियायान हज़रत अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलाम और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के लिए उस कदर जो है वो हालात फराहम नहीं थे। सिर्फ यह है कि गिरिए का तस्करा मिलता है, हत्ता हदीस में अल-बुका भी, यानी ख़ुद सैयद शुहदा अलैहिस्सलाम के अलावा बाकियों के लिए हत्ता बुका यानी गिरिया करना भी मकरूह है। रिवायत से कुछ इस तरीके से अंदाज़ा होता है। लेकिन आज के दौर में आप देखते हैं कि मातमी दस्ते हैं, मातमी दस्ते आते हैं, बल्कि हमारे हिंदुस्तान पाकिस्तान में भी आप देखते हैं कि बाकायदा मातमी दस्ते आते हैं, आज़ादारियाँ करते हैं, सीना जनी करते हैं, जंजीर जनी करते हैं और बाकी आज़ादारियों के जो सिलसिले हर इलाके के एतबार से आग का मातम करना, आग का मातम करना जज़ा की हालत है, आग का मातम करते हैं। उसके अलावा जो है बहुत सारे उसमें खून बहाया जाता है। बाज़ जगहों पे यह है कि जंजीर जनी करते हैं, बाज़ जगहों पे जो है वो कमा जनी करते हैं। तो ये सब के सब हालात जो है कि किस चीज़ के हालात में, ये सब जज़ा की हालत में आ जाते हैं। आप यकीन फरमाओ अगर ये हालत जज़ा ना हो तो इंसान जो है मुहर्रमुल हराम के अलावा, गम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के अलावा शख्स जो है वो कभी भी अपने सर को नहीं मार सकता। खून बहाना कोई आसान काम है? खून बहाना आसान काम नहीं है, बल्कि ये नहायत ही मुश्किल काम है। माँ सिवाय सैयद शुहदा अलैहिस्सलाम का वो जज्बा जो कि हदीस में वारद हुआ है कि एक ऐसा जज्बा है, एक ऐसी हरारत है मोमिनीन के कुलूब में कि जो कभी ठंडी नहीं हो सकती, ये बढ़ती रहेगी। ये हालत जो है वो कभी भी मोमिनीन के दिल में एक ऐसी हरारत है जो ठंडी होने वाली नहीं है। यही वजूहात है कि आप पिछले साल के आज़ादारी को जब मुलाहजा करते थे तो इस साल जो है आज़ादारी का सिलसिला ज़्यादा है। इस दफ़ा आज़ादारी जो है उससे ज़्यादा होगी, अगले साल इससे ज़्यादा होगी इंशाअल्लाह। यानी जितने दिन बढ़ते जाते हैं आज़ादारी में इजाफा होता है। अब उन लोगों के लिए एक दलील है कि जो कहते हैं कि ये जो है वो किस इमाम ने मसलन खून बहाया है। अलबत्ता कि दलाइल है अपनी जगह पे, हज़रत सैयदा ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा का अपने कजावे के ऊपर सर का मारना, या उसके अलावा जो है ख़ुद शुहदाए करबला में हज़रत आबिस शाकिरी, जिन्होंने कहा था कि जब इन्होंने, एक वाक़या है तारीख़ी बाकायदा, कि जब ये जंग के मैदान में वहाँ पर गए तो उसमें से उमर साद ने इसको आवाज़ दी कि ऐ आबिस, क्या तू मजनून हो चुका है? तो रिवायत में ये वाक़े में वो है कि हत्ता उन्होंने अपने ज़र्रे को जाके फेंक दिया और तलवार सर पे मारी, अपने सर पे तलवार मारी और कह दिया कि अना मजनून अल हुसैन, मैं इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का मजनून हूँ। तो इस किस्म के वो है अपनी जगह पर। लेकिन मैं इससे हट के एक बात करने जा रहा हूँ, चूँकि बहुत सारे लोग फिर कहते हैं नहीं ये वाक़या ज़ईफ़ है और ये है और वो है, अपने लिए एक उसको करना जो कि आम लोगों की आदत है। मैं खुद बहस जज़ा के ऊपर वो करना चाह रहा हूँ कि जज़ा का माना क्या है, जज़ा किस चीज़ को कहते हैं। तो ये सब चीज़ें जो है बेकरारी की हालत जो है जो सैयद शुहदा अलैहिस्सलाम के लिए है, अब उसमें कोई कैद व बंद तो नहीं है। माँ सिवाय बाज़ ऐसी चीज़ें जो आज़ादारी में हराम है शरई एतबार से, वो तो कोई करता भी नहीं है। कौन करेगा? वो कोई भी नहीं करता। वो तो आम हालात में कोई नहीं करता, आज़ादारी में कौन क्या करेगा? वो तो करता भी कोई नहीं है। लेकिन बिल फ़र्ज़ महाल अगर कोई ऐसी चीज़ है जो हुर्मत की हद तक है तो वो जज़ा, वो फिर बात जो है वो कुछ और हो जाएगी। लेकिन ऐसा कोई करता नहीं है पूरी दुनिया में। जहाँ तक बात है जज़ा की, तो इस माने में हम जो आज़ादारियाँ कर रहे हैं, मुख्तलिफ़ इलाकों की मुख्तलिफ़ आज़ादारियाँ हैं। आप करबलाए मुक़द्दसा में मसलन यहाँ पर जैसे क़म ज़नी का सिलसिला है, या मसलन जाके आप पाकिस्तान और हिंदुस्तान में वहाँ पर आग का मातम करते हैं, यानी बाकायदा आग के ऊपर जाया जाता है। अलबत्ता हमने कुछ साल पहले हत्ता करबला में भी ये चीज़
ملاحظہ کی تھی کہ وہ آگ کا ماتم یہاں پر بھی ہو رہا تھا جو آگ پر جا رہے تھے. تو یہ ایک عزاداری کی ایک شکل ہے, جزا کی ایک شکل ہے. یہ امام حسین علیہ السلام کے اوپر گریہ کرنا اور پھر یہ حالت جتنی بھی ہے یہ جزا میں آ جاتی ہے, اور یہ شعائر میں بھی آ جاتی ہے, شعائر حسینیہ میں. اور اس سے جو ہے عزاداری کا یہ سلسلہ جو برقرار ہے اپنے علاقے کے اعتبار سے, جو کہ ہمارے آباء و اجداد نے کیے تھے, اور بہت سارے اس سلسلے میں اور بے شمار مجتہدین کے فتاوے موجود ہیں. پتہ نہیں لوگ کیوں ان فتاووں کو چھوڑ کے جو کچھ فتاوہ جو کہ ان کے قائل ہو جاتے ہیں, اور اتنے سارے فتاوے جو موجود ہیں اس باب میں, اور حتیٰ مجتہدین عصر کے فتاوے موجود ہے. خود خونی ماتم کے اوپر مجتہدین کے, آج کے مجتہدین کے, حاضر مجتہدین کے فتاوے موجود ہے جو اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں. بے شمار, کوئی اندازہ نہیں کر سکتا. بہت سارے جو آج کے اس دور کے مجتہدین ہیں انہوں نے بھی اجازت دی ہوئی ہے. تو پھر اگر بات اس کی ہے کہ مثلا ہم اگر اس باب کو اس طریقے سے کریں کہ جیسے اس چیزوں کو تقلید کی طرف لے کے جاتے ہیں, تقلید اس میں ہونی چاہیے. اگر تقلید ہے تو پھر مجتہدین کے موجود ہے فتاوے. کس طریقے سے ایک شخص جو ہے وہ اٹھ کے, جو خود مکلف ہے, خود مقلد ہے, خود مکلف ہے, یعنی خود اس کے اوپر جو ہے تقلید وہ کر رہا ہے, وہ کس طریقے سے ممبر پہ اٹھ کے یہ کہہ سکتا ہے کہ یہ چیز حرام ہے؟ اس طریقے سے نہیں کہا جا سکتا. آپ کیوں کہہ رہے ہیں؟ آپ کس کی مثلا تقلید کر رہے ہیں؟ ٹھیک ہے, آپ اگر اپنے آپ کے اوپر حرام سمجھتے ہیں نہ کیا کریں, لیکن بابانگ دوہل اس کا لفظ کو استعمال کرنا یہ زیادتی ہے. چونکہ بہت سارے مراجع ہیں جنہوں نے ان کی اجازت دی ہے, اور اس میں سے موجود ہے. میں انشاءاللہ العزیز پروگرام کے کسی ایک ایپیسوڈ میں وہ فتاوی بھی آپ کی خدمت میں عرض کروں گا کہ یہ کس طریقے سے. تو یہ سب کے سب حالات جو ہے وہ جزا کے حالات ہے. جزا کے حالات کو ہم نے سمجھنا ہے. روایات اس طریقے سے نہیں ہے کہ ہر روایت جو ہے وہ آپ کو سیدھی باتیں ہوں, لیکن اس میں یہ ہے کہ اشارے ضرور ملتے ہیں, اور اگر صحیح دقیق معنی بھی سمجھا جائے تو یقیناً انسان جو ہے بہت ساری چیزوں سے واقف ہو جاتا ہے, اور بہت ساری چیزیں ان کو سمجھ میں آ جاتی ہے. تو ہمیں کھلم جو ہے عزاداری سید شہداء علیہ السلام میں کوشش کرنی چاہیے, اور یقیناً وہ لوگ جو کہ ان چیزوں کے دشمن ہے اور بابانگ دوہل جا کے ممبروں پہ اٹھ کے عزاداری کے خلاف گفتگو کرتے ہیں, تو یقیناً ان کے شیطانی چالوں کو بھی ہم نے سمجھنا ہے. عزاداری جو ہے ایک وسیع مضمون ہے, اور اسی کے ذریعے سے مذہب شیعہ کی ترویج جو ہوئی ہے وہ عزاداری سی ہوئی ہے. نہ کسی ملا نے کسی کو مسلمان کر دیا, نہ کوئی کر سکتا ہے کسی کو مسلمان, وگرنہ بھی کر دیں, نہیں کر سکتے. عزاداری کے برکات ہے, اور یقیناً اس مقدس مہینوں میں یعنی صفر الاحزان اور محرم الحرام میں ہمیں حجت خدا کے ظہور کے لیے کثرت سے دعا کی ضرورت ہے, اور تمام مومنین زیادہ سے زیادہ ہر عزاداری کے بعد حجت خدا کے ظہور کے لیے دعا کرے. اور ہم بھی تمام مومنین کی طرف سے بین الحرمین دعا کرتے ہیں, اللہم عجل لولیک الفرج.